बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम फ़रीद है। मैं रिक्शा चलाया करता था। मेरी माँ ने नई नई शादी कराई थी। बीवी बहुत ज़्यादा हसीन थी, इतनी कि उसके पास ही बैठा रहता और काम पर ना जाता। मगर माँ ने बेइज्जती करके घर से निकाला और कहा, अगर काम नहीं करोगे तो तुम्हारी बीवी भी तुमसे नाराज़ हो जाएगी, क्योंकि बीवियों के खर्चे होते हैं। एक दिन मैं गुस्से से घर से निकला। आज का दिन बहुत बुरा था। मुझे सुबह से एक भी सवारी नहीं मिली थी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था, लेकिन फिर सवारी मिल ही गई और ये सवारी बहुत दूर की थी। रास्ता भी ख़राब था, मगर मैं चला गया क्योंकि सुबह से एक पैसा भी नहीं कमाया था। वापसी पर मेरे साथ एक हादसा हो गया। मेरा रिक्शा एक हादसे का शिकार हो गया और मेरी टांग पर चोट लग गई। जब मैं होश में आया तो मेरी माँ और बीवी मेरे पास थे। मैं अस्पताल में था। डॉक्टर ने कहा टांग में फ्रैक्चर हुआ है, पता नहीं दोबारा चल पाएंगे या नहीं, मगर कुछ महीने तक इनको बिस्तर पर ही रहना होगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। मेरी बीवी भी बुरी तरह रो रही थी, मेरी माँ भी। उनको समझाया कि डॉक्टर ने ये तो नहीं कहा ना कि हमेशा के लिए माजूर हो गया हूँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा, परेशान नहीं हूँ। कुछ दिन अस्पताल में ही रहा, फिर मुझे घर ले आए। लेकिन घर आकर मुझे अंदाज़ा हो गया कि घर के हालात बहुत बुरे थे। घर में खाने को कुछ नहीं था। मेरी माँ और बीवी आपस में बात कर रही थी, इसको खिला दो, बेचारा बीमार है, इसके लिए खाना बहुत ज़रूरी है। हमसे पूछेगा तो हम कह देंगे कि हमने खा लिया है। जब घर में मुसीबत आती है तो घर वाले एक दूसरे के साथ ज़रूर मिल जाते हैं। इस तरह मेरी माँ और बीवी एक दूसरे के साथ मिली हुई थीं। इन्होंने मुझे खाना दिया तो मैंने कहा आप भी खाएं। कहने लगी कि हमने खाना खाया है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने इनको कहा आप लोगों ने खाना नहीं खाया, ये घर बहुत छोटा है, यहाँ पर आवाज़ें गूंजती हैं, दीवारों के कान होते हैं, जितना भी है, मगर कम से कम हमारे पेट में कुछ तो जाएगा। हमने खाना खा लिया। मैंने अपने दोस्त को कहा कि मेरी मदद करें। उसने कहा वो कुछ पैसे दे सकता है। मैंने कहा कि मुझे पैसे नहीं दे, रिक्शा ठीक कर दे, मैं रिक्शा किसी को चलाने के लिए किराए पर दे दूंगा। उसने रिक्शा ठीक तो करवा दिया, लेकिन ऐसा कोई शख्स नहीं मिल रहा था जो रिक्शा चलाता हो। ये भी अपनी जगह था कि अगर वो 10 सवारियाँ उठाता तो मुझे 2 सवारियों के पैसे देता, क्योंकि आजकल किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता था। हमारे घर में हालात यहाँ तक पहुँच गए कि घर में चाय पकाने के लिए दूध तो क्या, पत्ती भी नहीं थी, क्योंकि कुछ अरसे से तो हम लोग काली चाय पी रहे थे। हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके थे। हम सब लोगों ने 2 से 3 दिन से खाना नहीं खाया था। अम्मा का कहना था कि तू बीमार है, तुझे तो खाने की ज़रूरत है, खाना नहीं खाएगा तो हड्डी किस तरह जुड़ेगी। ऐसी हालत में जो गोश्त और पाए खाने होते हैं ताकि हड्डी जुड़ जाए, और यहाँ पर तुझे दाल भी नसीब नहीं हो। मेरी माँ फूट फूट कर रो रही थी, बीवी भी, मगर मैं इनको तसल्ली दे रहा था। एक दिन मैं सुबह सुबह सो रहा था। जब मेरी आँख खुली तो रिक्शे की आवाज़ थी। ये रिक्शे की आवाज़ बाहर नहीं, मेरे घर के अंदर से आ रही थी। मुझे मेरी माँ ने बताया कि तुम्हारी बीवी रिक्शा चला रही है। मैंने कहा उसे ये सब किसने सिखाया? तो कहने लगी उसके बाप ने सिखाया था कि मेरी बीवी का बाप भी एक रिक्शा ड्राइवर था। मेरी बीवी कमरे में आई तो मैंने कहा क्या कर रही थी? कहने लगी आज से मैं रिक्शा चलाऊंगी और पैसे कमाऊंगी। मैंने कहा तुम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करोगी, मैं मर नहीं गया, कुछ ना कुछ कर लूँगा। उसने कहा हम भूखे मर रहे हैं, घर में कुछ नहीं है, जिनसे पैसे ले सकते थे उनसे ले लिए और कोई पैसे नहीं दे रहा। मेरा कुछ सामान पड़ा है, अगर आप चाहें तो वो मैं बेच देती हूँ। तो मैंने अपनी बीवी से कहा नहीं, सामान नहीं बेचना। मेरी बीवी ने कहा कि कब तक यूं ही चलता रहेगा, सामान बेच भी देंगे तो फिर भी रहेगा, सामान बेच भी देंगे तो फिर भी उसके बेचने के बाद कुछ नहीं बचेगा, इसलिए मुझे ये काम करने दें। बहुत सी औरतें हैं जो आजकल ये काम करती हैं और मुआशरा इनको इज़्ज़त की नज़र से देखता है। मैंने कौन सा ये सारी ज़िंदगी करना है, मैं सिर्फ़ तब तक करूँगी जब तक आप ठीक नहीं हो जाते। आप फिर ठीक हो जाएंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने अपनी बीवी से कहा कि वो ऐसा नहीं करे, मुझे इम्तिहान में नहीं डाले, मगर मेरी माँ ने भी उसी का साथ दिया और कहा अगर वो तुम्हारी मदद करना चाह रही है तो उसको मदद करने दो, बीवियाँ ही शौहर की मदद करती हैं। वैसे भी हमारा है ही कौन इस बुरे वक्त में, जो अपने थे वो भी साथ छोड़कर चले गए हैं। मैंने अपनी बीवी को इजाज़त दे दी, क्योंकि ये मेरी माँ का हुक्म था और मेरी बीवी की ज़िद थी। एक दिन मर्द इन बातों से मजबूर हो ही जाता है, या तो जब उसे माँ हुक्म दे, या फिर बीवी ज़िद कर रही हो,
ये दोनों ही मेरे सर पर सवार हो गईं। मैंने अपनी बीवी को फिर भी सब कुछ समझाया, बताया कि उसे कहाँ जाना है, उसे सारी बात समझाई कि किस किस्म की सवारी उठानी है, 3 से 4 घंटे तक ही काम करना है। ये भी समझाया कि वो मर्द सवारियों को ना ले, क्योंकि मेरी बीवी पहली दफ़े जा रही थी, इसलिए मैं बहुत परेशान था। उसने कहा वो ऐसा ही करेगी, मेरी सारी बातें मानेगी। वो चली गई और शाम को उसने आने में थोड़ी सी देर कर दी, मगर आते हुए एक अजीब हरकत की। जैसे ही वो काम से वापस आई, आते ही बाथरूम में चली गई। वैसे तो वो नहाने में 10 से 15 मिनट लगाती थी, मगर आज 1 घंटा हो गया वो बाहर नहीं निकल रही थी। मुझे उसके रोने की आवाज़ सी आ रही थी, या शायद वो नहा रही थी। बार बार पानी गिरने की आवाज़ आती और उसके रोने की आवाज़ भी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, सोचने लगा कि बाहर आ जाएगी, मगर ऐसा नहीं हो रहा था। जब कोई बाथरूम के अंदर चला जाए और आपको इंतज़ार करना हो तो पता चलता है कि टाइम गुजरता ही नहीं है। 1 घंटे तक वो बाथरूम में थी। आज तक ऐसा नहीं हुआ था। बहैसियत शौहर मैं उसके तौर तरीके से वाकिफ़ था, फिर वो ऐसा क्या कर रही थी। वो भी काम से आने के बाद, और जैसे ही घर में दाखिल हुई, न सलाम न दुआ, सीधा बाथरूम में चली गई। यहाँ तक मैंने उसे आवाज़ें देना शुरू कर दी कि क्या हुआ तो तुम बाहर आ गई। उसकी शक्ल अजीब सी लग रही थी, शायद बहुत ज़्यादा थक गई थी। कहने लगी बहुत मट्टी थी, इसलिए नहा रही थी। मैंने कहा 1 घंटे से नहा रही थी। तो कहने लगी कि हाथ पांव गंदे हो गए थे, इसलिए वक्त लग गया। फिर वो मेरे पास आकर बैठ गई। मेरी माँ को भी बुला लिया, रिक्शे में से सामान लेकर आई। उसने कहा पैसे मुनासिब बने थे, मगर मैं वापसी पर कुछ सामान ले आई, इसलिए थोड़े पैसे लग गए। उसने बचे हुए पैसे मेरे हाथ पर रखे तो मेरी भी आंखों में आंसू आ गए। वो पका पकाया खाना लेकर आई, क्योंकि अगर एक एक चीज़ लेकर आती तो पैसे पूरे नहीं होने थे। घर में आटा, तेल, चीनी सब कुछ ख़त्म था। फिर भी हमने खा किया। मेरी बीवी ने कहा आज पहला दिन था, लेकिन इंशाल्लाह सब खैर हो जाएगी। रात हुई तो बीवी के रोने की आवाज़ें आने लगीं। मैंने उसे जगा दिया और कहा क्यों रो रही हो। वो जवाब नहीं दे रही थी, मेरा हाथ पकड़ कर बैठ गई, बुरी तरह रोने लगी। मैंने कहा बताओ तो सही, मुझे परेशान कर रही हो, क्या किसी ने बदतमीज़ी की है, तुम्हारे साथ क्या हुआ है। तो कहने लगी नहीं कुछ नहीं हुआ, बस ऐसे ही दिल भर आया। मेरा आप कितनी मेहनत करते हो, इतनी गर्मी पसीना, वाकई बहुत मेहनत का काम है, इसका अंदाज़ा मुझे हो रहा है। अल्लाह करे हमारे साथ सब कुछ ठीक हो जाए। मैंने कहा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मेरी बीवी खुद को तसल्लियाँ दे रही थी, शायद इसलिए ये सब आसान नहीं था। किसी औरत के लिए ये वाकई मुश्किल होता है, और वैसे भी वो मेरे लिए बहुत परेशान थी। पर दिन ऐसे ही गुजरने लगे। मेरी बीवी के इतने पैसे ले आती कि खाना बन जाता, रोज़ का गुजारा चल जाता, खाना बन जाता, रोज़ का गुजारा चल जाता। घर की चीज़ें भी ले आई। एक दिन मेरे लिए गोश्त भी लेकर आई और कहने लगी आपको फ़ायदा होगा, आपके लिए यखनी बनाऊंगी। घर में पैसे तो आ रहे थे, मगर मेरी बीवी बहुत थक जाती, घर के काम मेरी माँ को करना पड़ते, माँ भी बहुत ज़्यादा थक जाती। एक दिन बीवी ने मुझे खुशखबरी सुनाई कि मैं हैरान रह गया। उसने कहा मुझे एक ऐसी सवारी मिली है जिसको बस सुबह सुबह छोड़ना है, वो मुझे महीने के 20,000 रुपये देंगे। मैंने कहा ऐसा क्यों। तो कहने लगी उनका घर काफ़ी दूर है, वो चाहते हैं हमारी लड़की के साथ रिक्शे में और कोई ना बैठे, इसलिए ज़्यादा पैसे दे रहे हैं, और बच्ची को सुबह सुबह स्कूल छोड़ना है, वापसी पर वो खुद ले लिया करेंगे। इस काम के 20,000 दे रहे हैं। अमीर लोग हैं, अमीर लोगों के लिए 20,000 क्या होता है, अपनी बच्ची के पर्दे के लिए ये सब कर रहे हैं। मेरी माँ ने कहा अगर ऐसी बात है तो फिर ये बहुत भी नहीं होना पड़ेगा, एक ही सवारी को छोड़ने के 20,000 मिलेंगे। मेरी बीवी ने 20,000 रुपये मेरे सामने रखे और कहा इन्होंने पहली तनख्वाह एडवांस दी है, घर में जो भी चीज़ें कम थीं वो हमने ले ली थीं, इतना सामान ले लिया कि अगला महीना भी गुजर सकता था। मेरी माँ बहुत खुश हुई, मेरी बीवी के गुण गाने लगी, उसके सदके वारी जा रही थी कि मुझे बहुत अच्छी बहू मिली है जिसने मुश्किल में हमारा साथ दिया। बात तो बिल्कुल सच थी। मुझे भी मेरी बीवी पर बहुत ज़्यादा फ़ख्र महसूस हो रहा था कि अब मेरी बीवी सुबह 4 बजे से लेकर 6 बजे तक ही रिक्शा चलाती, महीने के 20,000 लाकर मेरे हाथ पर रखती, बाकी पूरा दिन कहीं भी ना जाती, रिक्शा भी घर में खड़ा रहता।
گھر کے کام بھی کرتی تو امی پر بھی زیادہ بوجھ نہیں پڑتا تھا، میرا بھی خیال کرتی، مجھے گوشت پائے کھلاتی، میری ہڈی جوڑنے میں آسانی ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر کے پاس بھی لے گئی، ڈاکٹر نے کہا کہ فرق پڑا ہے، کچھ دن بعد پلسٹر کھول دیں گے، پھر آپ تھوڑا آرام کریں، اس کے بعد چلنے پھرنے کی کوشش کریں۔ خاندان والوں نے ساتھ تو نہ دیا، لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ میری بیوی یہ سب کر رہی ہے اور بہت سارے پیسے کماتی ہے تو وہ سب میری بیوی کی تعریف کرنے لگے۔ میری بیوی پیسے لا کر میرے ہاتھ پر رکھتی تھی، پھر ان کے پیسوں سے میں امی کو دیتا تاکہ گھر کی چیزیں لے آئے، ڈاکٹر کے پاس بھی مجھے لے جاتی۔ سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، کوئی بھی مسئلہ نہیں تھا، مگر پھر کچھ ایسا ہوا جو کافی عجیب تھا۔ میری ماں نے کہا وہ بھی میری بیوی کے ساتھ جائیں گی، کیونکہ اب سردیوں کا موسم آ رہا تھا۔ سردیوں کے موسم میں صبح بہت دھند ہوتی، پتہ نہیں چلتا تھا کہ کون سامنے کھڑا ہے، اکیلے جانا ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ بات بھی اچھی ہے، آپ اس کے ساتھ جائیں۔ لیکن جب سے میری ماں نے میری بیوی کے ساتھ جانا شروع کیا تو وہ 20,000 کی بجائے 40,000 روپے لے کر آنے لگی۔ بہت ہی عجیب ہوا، وہ دونوں صبح صبح جا رہی تھیں کہ میں نے ان کو دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہ لوگ تیار ہو کر کھڑی تھی، میری بیوی نے بھی اچھے کپڑے پہنے تھے، یہاں تک کہ میک اپ کیا تھا، میری ماں نے بھی اچھے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ میں نے کہا آپ لوگ کہاں پر جا رہی ہیں؟ یا کسی کی شادی میں جا رہی ہیں؟ صبح صبح تیار ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو کہنے لگی بس ایسے ہی دل کرتا ہے تیار ہونے کا، اس میں کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ اتنی صبح سردی کے موسم میں کس کا دل کرتا ہے کہ وہ تیار ہو کر جائے؟ اور وہ میری بات سنے بغیر ہی جلدی جلدی نکل گئی، ایک دوسرے کو اشارہ بھی کر رہی تھی کہ چلو بھی چھوڑو اس کی بات کو، دیر ہو رہی ہے۔ میری تو بات کو انہوں نے کسی خاطر میں ہی نہیں لیا اور آج آنے میں دیر کر دی۔ میں نے کہا کہ پیسے ڈبل ہو گئے تو کہنے لگی کہ انہوں نے خوش ہو کر بڑھا دیے ہیں۔ میری ماں بھی بات کو بدل دیتی ہے، جب بھی میں کوئی اس طرح کی بات کرتا کہ پیسے کہاں سے آ رہے ہیں، کہاں جا رہی ہو، کیوں آپس میں کوئی بات کر رہی ہو، میری ماں بھی میری بیوی کا ساتھ دیتی اور میں اپنی ماں کے سامنے زیادہ نہیں بول پاتا تھا۔ بیوی سے بھی اکیلے میں کچھ پوچھتا تو وہ بھی کچھ نہیں بتاتی تھی۔ اس گھر میں عجیب قسم کی حرکتیں ہو رہی تھیں۔ ایک دفعہ میرا ایک دوست مجھ سے ملنے چلا آیا، میں نے اسے یہ بات بتائی کہ میں نے اپنی بیوی سے جھوٹ بولا ہے کہ میں دوبارہ چل سکتا ہوں، جبکہ میں ہمیشہ کے لیے معذور ہو چکا ہوں۔ اس نے کہا ایسے حالات رہے تو گھر کیسے چلاؤ گے؟ میں نے اسے ساری بات بتائی۔ وہ میری شکل دیکھ کر کہنے لگا تم اتنے بیوقوف ہی ہو یا پھر جان بوجھ کر بیوقوف بن رہے ہو؟ ایک چھوٹی بچی کو صبح صبح اسکول چھوڑنے کے، وہ بھی رکشے میں، کون 40,000 روپے دیتا ہے؟ تم کس قسم کی باتوں پر یقین کر رہے ہو؟ میں نے کہا میری بیوی مجھ سے جھوٹ کیوں بولے گی، میری ماں بھی اس کے ساتھ جاتی ہے۔ تو اس نے کہا تمہاری ماں بھی جھوٹ بول رہی ہے کہ وہ لوگ اتنے ہی امیر ہیں کہ رکشے والے کو 40 دے سکتے ہیں، تو اتنا پیسہ ہے تو وہ یہ پیسے کسی وین والے کو کیوں نہیں دیتے؟ کیونکہ ایک بچی کو لے جانے کے وہ 40,000 مہینہ دیں گے۔ کس قسم کی باتیں کر رہے ہو؟ کیا سوچ رہے ہو؟ کچھ تو عقل کو ہاتھ مارو۔ میں نے کہا میری بیوی پر مجھے پورا بھروسہ ہے۔ اس نے کہا بھروسہ توڑنے میں دیر ہی کتنی لگتی ہے؟ کیا تم نے کچھ ایسا محسوس نہیں کیا جو یہ بہت ہی الگ ہے؟ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے۔ میں نے اپنے دوست کی بات پر دھیان دیا، سوچا کہ کچھ باتیں ایسی تھیں جو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی۔ میری ماں اور بیوی تیار ہو کر جایا کرتی، ماں کے جانے سے پیسے ڈبل ہو گئے۔ اس سے پہلے تو میری بیوی 20,000 روپے لے کر آ رہی تھی، اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں بتاتی تھیں۔ عجیب عجیب باتیں ان کی ہوتی، آپس میں باتیں کر رہی ہوتی، کچھ تو عجیب تھا۔ میرے دوست نے کہا ہمت کرو، اٹھ کے بیٹھو، کوشش کرو، تم ایک ٹانگ سے معذور ہونے کے باوجود بھی رکشہ چلا سکتے ہو، اپنی بیوی کو گھر میں بٹھا لو، نہیں تو کل کچھ ایسا ہو جائے گا جس کے لیے تمہیں ساری زندگی پچھتانا پڑے گا۔ بیوی کی شکل دیکھو، اتنی پیاری لڑکی کو تم اکیلے بھیجتے ہو، اور جب عورت مجبور ہو جاتی ہے تو کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتی ہے۔ میں نے اپنے دوست کو غصے سے کہا کہ اس طرح کی باتیں نہ کرو۔ وہ کہنے لگا مجھے کوئی شوق نہیں ایسی باتیں کرنے کا، لیکن آج کل حالات ہی ایسے ہیں۔ اپنے اسی دوست کو ایک کام کہا اور دماغ میں پلان بنا لیا۔ رات کو ماں کے کھانے میں نیند کی دوا ملا دی، وہ اتنی گہری نیند سو گئی کہ صبح ان کو کوئی ہوش ہی نہیں تھا۔ امی خود کو چادر کر کے رکشے میں بیٹھ گیا۔ سردی اور دھند اتنی تھی کہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ میری بیوی نے توجہ نہیں دی، ویسے بھی جلدی میں تھی۔ ہم لوگ روانہ ہو گئے۔
اس کام میں میرے دوست نے مدد کی، وہ بھی اپنی موٹر سائیکل پر پیچھے پیچھے ہی تھا۔ سفر شروع ہوا ہی تھا کہ میری بیوی نے عجیب طرح کی باتیں کرنا شروع کر دیں۔ اس نے کہا، آج کیوں چپ بیٹھی ہو؟ آج بڑا ضروری دن ہے، آج تو ہمیں ایکسٹرا پیسے ملیں گے۔ میں تو ہوا کہ ہمیں یہ پیسے کیسے مل گئے، کام بڑا مشکل ہے، اگر میرے شوہر کو پتہ چل گیا تو وہ بہت غصہ کرے گا، لیکن یہ بھی دیکھیں کہ پیسے کتنے سارے ہیں، اور پھر اتنی پیاری ہو کر اگر میں یہ کام نہ کرتی تو مجھے کون کرتا؟ مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ ہم اپنی شکل سے بھی اتنا کچھ کما سکتے ہیں۔ میں تو بہت زیادہ خوش ہوں۔ میں اپنی بیوی کی باتیں سن کر حیران ہو رہا تھا۔ وہ اپنی شکل سے کماتی تھی، یعنی اپنی شکل لوگوں کو دکھایا کرتی۔ کس قسم کی باتیں کر رہی تھی؟ میری بیوی نے کہا، آج آپ کچھ بولتی کیوں نہیں ہیں؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا جواب دوں۔ پھر اس نے خود ہی رکشہ روک دیا، ایک گھر کے سامنے رک گئی، دروازہ کھولا، سامنے بڑا سا گھر تھا جس میں سے ایک لڑکی باہر آئی اور کہنے لگی، آپ لوگ جلدی کریں، سب لوگ آ گئے ہیں، آپ کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہو رہے ہیں۔ میں تو اتنی زیادہ خوش ہوں کہ کیا بتاؤں، آپ نے بہت اچھے سے تیار ہونا ہے۔ میں یہ بات سن کر حیران رہ گیا، کیونکہ یہ چھوٹی سی لڑکی تھی جس کی عمر 12 سال ہوگی۔ ہم لوگ اندر چلے گئے، مگر میں اندر جانے سے پہلے وہیں سے غائب ہو گیا۔ میری بیوی مجھے تلاش کرنے کے لیے باہر آئی، مگر میں آس پاس نہیں تھا۔ میں اپنے دوست کی مدد سے چھپ گیا، پھر وہ اندر واپس چلی گئی۔ پھر ہم نے تھوڑا انتظار کیا، کھڑکی سے جھانکا تو سامنے کا منظر دیکھ کر میری آنکھیں بھر آئیں، آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ یہ ایک بہت بڑا سا ہال تھا جہاں بہت ساری بچیاں بیٹھی تھیں۔ میری بیوی ایک پیاری سی پری بن کر ان سب کا دل بہلا رہی تھی، یعنی کہ یہ ایک امیر بچیوں کی پارٹی تھی جس میں میری بیوی کبھی پری اور کبھی شہزادی بنا کرتی۔ یہ لڑکی میری بیوی کو یہ کام دے رہی تھی جس کا گھر تھا۔ میری بیوی کو اس کام کے پیسے ملتے۔ یہاں بہت سے بچے تھے، میری بیوی ان سے ہاتھ ملاتی، ان کے ساتھ تصاویر بنواتی۔ وہ واقعی بہت اچھی لگ رہی تھی، شاید تبھی کہہ رہی تھی کہ اپنی شکل سے پیسے کماتی ہوں۔ اس نے مجھے نہیں بتایا، کیونکہ پتہ نہیں میں اس کے بارے میں کیا سوچتا۔ میری بیوی ابھی کھڑی ہی تھی کہ میں اپنی دوست کی مدد سے اس کے ایک کاندھے کا سہارا لے کر وہاں داخل ہو گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ میں نے اس کو سب کچھ بتا دیا۔ میں نے یہ بھی کہا کہ میں تم پر شک کر رہا تھا، تمہاری جاسوسی کر رہا تھا، مجھے معاف کر دو۔ میری بیوی نے مجھے فوراً ہی معاف کر دیا اور کہا، میں یہی کام کرتی ہوں، اس کام کے مجھے پیسے ملتے ہیں۔ کچھ دن رکشہ چلایا تھا، مگر میرے ساتھ کوئی بھی سواری نہیں بیٹھی۔ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ میں باہر جاتی تو میرے کان بند ہو جاتے، مجھے پتہ نہیں چلتا تھا کہ میں نے کام کیسے کرنا ہے۔ میں جو پیسے گھر لے کر آئی تھی وہ میں نے اپنی ایک دوست سے لیے تھے، مگر پھر اس نے بھی مجھے روز روز پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ اس نے مجھے اس خاندان کے بارے میں بتایا۔ اس نے کہا، تم اس طرح کا کوئی کام کر لو، رکشہ چلانا تمہارے بس کا کام نہیں ہے، اگر کر بھی لو تو تمہیں بہت زیادہ مشکل ہوگی۔ اپنے شوہر کو یہ بات بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ وہ پھر رکشے کے لیے پریشان ہوگا اور سوچے گا کہ اس کو میں خود چلاؤں یا کسی اور یہ کام کرتی ہو، اور تم وہ کام کرو جس میں تمہیں آسانی ہو۔ میری وہ دوست بہت اچھی تھی، اس نے میری مدد کی۔ یہ بچیاں روز یہاں پر آتی ہیں، شہزادیاں اور پریاں ان کو بہت پسند ہیں۔ ان کی ماں انہیں یہاں چھوڑ جاتی ہیں، خود اپنے اپنے کاموں کے لیے چلی جاتی ہیں، اس لیے ان بچیوں کا دل بہلانے کے لیے میں یہاں پر کام کرتی ہوں۔ اس کے مجھے بہت پیسے ملتے ہیں۔ اس خاندان کے لیے کئی ماہ سے یہ سب کر رہی ہوں۔ اس بچی کی ماں اور باپ سے بھی ملا، بچی سے بھی انہوں نے کہا کہ آپ کی بیوی بہت پیاری ہے، اس لیے ہم نے یہ کام دیا تھا۔ میری بیوی نے کہا، میں نے انہی لوگوں سے بات کی ہے، یہ آپ کی ٹانگ کا علاج کروائیں گے، آپ چلنے کے قابل ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا، ہم یہ کام کریں گے، ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ہمیں خوشی ہوگی یہ کام کر کے۔ ان لوگوں نے میری ٹانگوں کا علاج بھی کروایا۔ ڈاکٹر کا کہنا تھا میں کبھی چل نہیں پاؤں گا، مگر ٹانگ ٹھیک ہو گئی تو چلنے میں تھوڑا بہت نقص تھا، مگر میں اپنے پیروں پر چل سکتا تھا، اپنا کام بھی کرتا۔ میری بیوی بھی یہ کام کرتی تھی، کیونکہ بچوں کا دل بہلانا تو کوئی بری بات نہیں تھی۔ مجھے اپنی بیوی پر فخر ہے۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔